لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کے درس میں ہم اہل مدینہ کی فضیلت کے ضمن میں چند ایک باتیں آپ کے سامنے عرض کریں گے. مدینہ کے رہنے والے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمسائے ہیں، آپ کی مسجد کو آباد کرنے والے ہیں، آپ کے شہر میں رہنے والے ہیں، آپ کے حرم میں ثابت قدم اور آپ کی مقرر کردہ چراگاہ کے محافظ ہیں. جب یہ لوگ استقامت اور نیکی کے حامل ہیں تو عزت و شان میں سب سے اونچے اور مقام و مرتبے میں سب سے فائق ہیں. ان کا احترام اور عزت و توقیر ضروری ہے اور ان کی محبت اور دوستی لازم ہے. میرے پاک نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان پاک ہے، اہل مدینہ کے ساتھ جو کوئی مکر و فریب کرے گا وہ اس طرح پگھل جائے گا جیسا کہ پانی میں نمک پگھل جاتا ہے. فرمایا، اچھا یہ صحیح بخاری کی روایت ہے ابھی جو بتائی میں نے آپ کو، اب صحیح مسلم سے ایک روایت پیش کرتا ہوں. فرمایا، جو کوئی مدینے والوں کے ساتھ برائی کا ارادہ کرے گا اللہ اس کو جہنم میں قلعی کی طرح پگھلا دے گا یا جس طرح پانی میں نمک مل جاتا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. پھر دل تو دکھے گا نا، کوئی پھر یزید کو رضی اللہ عنہ کہے تو دل تو دکھے گا کہ میرے آقا نے کہا جو کوئی مدینے والوں کے ساتھ برائی کا ارادہ کرے، ارے اس نے تو جو کیا اسے زبانیں بیان نہیں کر سکتی. اللہ اکبر اللہ اکبر. مزید فرمایا، حضور نے محبت و تکریم کی وجہ سے ان کی روزی میں برکت کی دعا کرتے ہوئے فرمایا، صحیح مسلم کی روایت ہے، اے اللہ، اللہم بارک فی مکیالہم و بارک لہم فی صاعہم و مدہم، ان کے تول کے پیمانوں میں برکت عطا فرما اور ان کے صاع اور ان کے مد کو بابرکت بنا، اور تمام امت کو ان کے بارے میں اچھائی کی وصیت کی. فرمایا، مدینہ میری ہجرت کا مقام ہے، المدینہ مہاجری. اگر اتنا ہی فرما دیتے تو کافی تھا کہ حضور نے جس کو پسند فرمایا بحیثیت امتی ہمارے سر آنکھوں پر. فرمایا، مدینہ میری ہجرت کا مقام ہے، یہی میری آرام گاہ ہے، فیہا مضجعی ومنہا مبعثی، اور اسی سے میں اٹھوں گا. اللہ اکبر اللہ اکبر. حقیق علی امتی حفظ جیرانی، جب تک میرے پڑوسی کبائر کا ارتکاب نہ کریں میری امت پر ان کی حفاظت ضروری ہے. حقیق علی امتی حفظ جیرانی ما لم یرتکب الکبائر، کہ میری امت پر میرے جیران کی، جیران کون ہے؟ حضور نے پڑوسی کہا مدینے والوں کو، مدینے والوں کو حضور نے پڑوسی کہا. اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ حدیث کا ٹکڑا بھی ان لوگوں کے لیے آنکھیں کھولنے کے مترادف ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آپ کی قبر انور میں حیات کے انکاری ہے. یہ ان کے لیے بات بڑی ضروری ہے کہ وہ سمجھیں جو حیات نہ ہو اس کا بھی کبھی کوئی پڑوسی ہوتا ہے. اللہ اکبر. میں نے تو ایک بڑا طویل درس دیا آپ کو حدیثوں کے ساتھ، حیات النبی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس میں اور اس کے اندر جو ہم قائل ہیں تو حضور کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ کی وجہ سے قائل ہیں. ہم گھروں سے تو یہ مسئلہ نہیں لے کر آئے، کسی مولوی نے وضع تو نہیں کیا نا گھر سے، یہ تو مسئلہ ہی نہیں ہے، یہ تو ہمارا ماننا ہے شروع دور سے. اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ ہدایت دے انہیں جو ابھی نا اتفاقیوں میں پڑ گئے ہیں،
اللہ تعالیٰ ان کے علم کو وسیع کرے کہ وہ بھی اسے سمجھ سکیں۔ حضور نے کیا فرمایا مدینے والوں کو، جیرانی میرے پڑوسی ہیں، مالم یرتقب الکبائر، اگر وہ کبائر کا ارتکاب نہ کریں تو میری امت پر ان کی حفاظت ضروری ہے۔ وَمَنْ حَفِظَهُمْ كُنْتُ لَهُ شَفِيعًا وَشَهِيدًا يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور جو ان کی حفاظت کرے گا میں اس کے لیے سفارش کرنے والا اور گواہ ہوں گا۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اسے امام طبرانی نے روایت کیا ہے الکبیر میں۔ وما علینا الا البلاغ۔ سبسکرائب کریں میرے چینل سید سعد قادری کو اور بیل آئیکن دبائیں میری ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔